बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। इस व्लॉग में हम ये बात करेंगे कि अडियाला जेल का एक और सुपरिटेंडेंट चला गया है। क्यों चला गया है, कैसे माहौल में गया है, जब एक फ़ैसला आया। और फ़ैसला क्या था? ये फ़ैसला कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अहल करार दिया मखसूस नशिस्तों के हवाले से, और ये कहा कि एक तो 55 नशिस्तें सूबाई की हैं वो आपकी हुई, और उसके अलावा जो 22 नशिस्तें हैं कौमी असम्बली की वो भी आपकी हुई। इस फैसले से न सिर्फ ये हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें मिल गईं, बल्कि ये भी हुआ कि मुमकिना आइनी तरमीम जो आनी थी, जो किसी की तोसी का सबब बन सकती थी, वो आइनी तरमीम भी नहीं आई और किसी की तोसी भी अब खारिज अज इम्कान है। ये तमाम तर चीज़ें इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। शुरू करते हैं अडियाला जेल का एक नोटिफिकेशन, और उसके अलावा जो नए जेलर साहब आए हैं वो कौन हैं, वो किससे ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी कुर्बत किसके साथ है, और उसके बाद उनको लाने का मकसद क्या हो सकता है, कैसे माहौल में आए, इन तमाम तर चीज़ों पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये नोटिफिकेशन देखिए, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब होम डिपार्टमेंट का है, और जिसमें ये लिखा गया है तो मिस्टर अब्दुल गफूर अंजुम, और इनका जो बेसिक पे स्केल है वो है 19। सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल फैसलाबाद इज़ हेयर बाय ट्रांसफर्ड विथ इमीडिएट इफेक्ट एंड पोस्टेड एज सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल रावलपिंडी। और जिस जगह पर वो आ रहे हैं वो हैं मिस्टर असद जावेद वड़ाइच साहब, ये उनकी जगह पर यानी मिस्टर अब्दुल गफूर अंजुम साहब आ चुके हैं। अब जो मिस्टर असद वड़ाइच साहब हैं वो कहाँ गए? मिस्टर असद वड़ाइच साहब गए हैं सेंट्रल जेल रावलपिंडी से सीधा, आपको पता है कि साहिवाल, ये गए हैं साहिवाल। और उसके बाद साहिवाल में जो साहब थे यानी साजिद बेग साहब थे, साजिद बेग साहब कहाँ गए? साजिद बेग साहब गए हैं फैसलाबाद राना सनाउल्लाह साहब के हलक़े में। तो और अब्दुल गफूर अंजुम वहाँ से आए थे, और ये तमाम तर चीज़ें ये ऐसे ही हो रही हैं। और ये जो नोटिफिकेशन है सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब होम डिपार्टमेंट, तो इस नोटिफिकेशन पे ये स्टैंप भी लगा हुआ है, और यहाँ इसकी जो कॉपी है एक तो द अकाउंटेंट जनरल पंजाब लाहौर, ये और तमाम तर जो ऑफिसेज हैं मुतल्लिका उनको भेज दी गई है, ये यहाँ तक। और उसके अलावा मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहूँगा, और उस तस्वीर पर आने से पहले एक ट्वीट ये मुलाहिज़ा आप फरमा सकते हैं, जिसमें यानी सोशल मीडिया सारिफीन इस बात का इजहार कर रहे हैं कि ख़बर है कि सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल का रातों रात तबादला कर दिया गया है। रातों रात तबादला यानी आप देखें कि एक तो जुम्मे का दिन फ़ैसला आया, सैटरडे वैसे भी ठंडा तरीन दिन होता है, आप ऐसे तबादले करने से गुरेज करते हैं, और आप ये चाहते हैं कि नहीं मंडे को और नए वीक में चीज़ें होनी है, वीक डेज़ में आप करते हैं। नहीं, अभी करना है इमीडिएट इफ़ेक्ट, ये बहुत जल्दी करना है, बहुत जल्दी हुकूमत को। और ये जल्दी क्यों हो सकती है? जल्दी क्या इमरान खान साहब को कंट्रोल करने के लिए? क्या मखसूस नशिस्तों के फ़ैसले के आने के बाद इमरान खान साहब के जो अज़ाइम पुख्ता हो गए होंगे उनको वापस लाना है, उनको मज़ीद गिराना है? ये भी हो सकता है। इस पर ज़रा देख लेते हैं। ख़बर यह है कि सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल का रातों रात तबादला कर दिया गया। फैसलाबाद में सेंट्रल जेल के अब्दुल गफूर अंजुम को नया सुपरिटेंडेंट तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। और अब्दुल गफूर अंजुम के बारे में मशहूर है, क्योंकि वो जहाँ से आए हैं उनके लिए मशहूर है कि वो राना सनाउल्लाह और हमज़ा के से बहुत करीब है, और हमज़ा के करीबी साथी हसन शाहनवाज रांझा का राइट हैंड, हसन शाहनवाज रांझा या मोहसिन शाहनवाज रांझा, ये जो सोशल मीडिया पर इस वक्त बातें चल रही हैं, तो ये मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब की एक तस्वीर देख सकते हैं, और उसके अलावा अब्दुल गफूर अंजुम साहब की तस्वीर भी आप इस तस्वीर में देख सकते हैं। ये तस्वीर नहीं है, एक और तस्वीर यानी पूरा एक कोलाज बना हुआ है, जिसमें आप हमज़ा शहबाज साहब को भी देख सकते हैं, और हमज़ा शहबाज के साथ साथ अब्दुल गफूर अंजुम साहब को भी देख सकते हैं। और एक से ज़ायद मौक़े पर ये आपको नज़र आ रहे हैं कि नून लीग के रहनुमाओं के साथ मौजूद हैं। मोहसिन शाहनवाज रांझा का राइट हैंड जो हमज़ा शहबाज के साथ मुख्तलिफ़ मुलाकातों में मौजूद है, और उसके अलावा नए सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल अब्दुल गफूर अंजुम के साथ
بیشتر اوقات ملاقاتیں کرتا رہا۔ تو بہت سی اور چیزیں ہیں، لیکن دیکھیے اس وقت ایک تو مخصوص نشستوں کا فیصلہ آنے کے بعد ایک بہت ساری افواہوں کو چھوڑیں، ابھی ایک 4-5 چیزیں موٹی موٹے اٹھا لیں، ان پہ دیکھیں۔ عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کے بارے میں یہ کئی مرتبہ بتایا، آن ریکارڈ، یعنی صحافیوں نے آ کر بتایا ہے کہ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جیل سپرنٹینڈنٹ ہماری کوئی بات ہی نہیں سنتے ہیں، اور یہاں تک کہ آپ دیکھیں کہ عمر ایوب صاحب یہ بتا چکے ہیں کہ جب ہم جاتے ہیں اڈیالہ جیل تو ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ پہلے آپ کی وہاں سے کلیئرنس ہوگی، اس کے بعد آپ اندر جا سکیں گے، ہمارے ملاقاتیوں کو اندر آنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا شکوہ ہے، کئی بار وہ کر چکے ہیں۔ تو ایک ایسے ماحول میں یہ اپوائنٹمنٹ کرنا، تو اس کا ایک کیا اسد وڑائچ صاحب وہ کام نہیں کر رہے تھے جو حکومت چاہتی تھی کہ وہ کریں، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی مشکلات میں اضافہ۔ دیکھیں اڈیالہ جیل کی اگر کوئی عام جیل کی بات کریں تو وہاں تقرری ہوتی، تعیناتی ہوتی، تبادلہ ہوتا، تو وہ ان معنوں میں نہیں لیا جاتا کہ صاحب دیکھیں یہ تو نارمل سا ایک تبادلہ ہے اور کوئی ایسی جاب کا تبادلہ ہے جو کہ معمولی سی ہے، ایم ہی ہو جاتا ہے، یہ نہیں ہے۔ دیکھیں اڈیالہ جیل کا معاملہ ہے، اڈیالہ جیل میں اس وقت عمران خان صاحب قید میں ہیں، اور عمران خان صاحب کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ وہاں پر اپنے جو زندگی کے معاملات ہیں وہ انجام دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ ظاہر ہے مختلف بکس پڑھتے ہیں، بہت ساری اور چیزیں ہیں۔ تو خان صاحب ایکسرسائز بھی کرتے ہیں۔ خان صاحب کو ٹف ٹائم دینا ہے، یہ سوشل میڈیا پر اس وقت بات چل رہی ہے کہ میرا یہ خیال ہے، میرا یہ اوپینین ہے کہ عمران خان صاحب کو، یعنی کیا اسد وڑائچ صاحب وہ کام نہیں کر رہے تھے جو یہ کر رہے ہیں، یہ کریں گے؟ میرا یہ خیال ہے حکومت اپنے یعنی سب سے قریبی بندوں کو وہاں مقرر کرے گی جہاں ان کی ذرا ویلیو ہو، کیونکہ یہاں حکومت کے ایسے بندے کی، اگر وہ حکومت کا ہی بندہ ہے، بہت ویلیو بنے گی۔ اور کیوں نہیں بنے گی کہ ایک ایسی جیل میں کہ جب حکومت کا سب سے بدترین مخالف اور سب سے بدترین مخالف ہونے کے باوجود بھی وہ اس وقت پاکستان کا سب سے پاپولر لیڈر ہے، وہ اس وقت جیل میں، تو ایسی جگہ پر آپ کو رکھنا اور وہاں پر آپ کی تعیناتی ہونا، آپ کا تبادلہ ہونا، اور ظاہر ہے وہاں بھی آپ جاب ہی کر رہے تھے نا، یہاں بھی آپ نے جاب ہی کرنی ہے، لیکن حکومت نے اپنا قریبی بندہ لایا ہے یہاں پر، تو اس کا یہ مقصد ہو سکتا ہے کہ کسی نہ کسی طور پر عمران خان صاحب کو یہ لگے کہ دیکھیں یہاں تک ہم پہنچ گئے ہیں، اور اگر آپ نے جو بات کرنی ہے تو کریں، نہیں تو پھر ہم حکومت کئی مرتبہ یہ پیغام دے چکی ہے عمران خان صاحب کو کہ یعنی یہ تو ہم جو سیاسی پیغامات ہیں ان کی بات کر رہے ہیں، فلور آف دا ہاؤس یہ پیغام دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ کئی مواقع پر یہ کہا گیا ہے کہ اگر وہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، رانا ثناءاللہ صاحب تو یہ بھی کہہ چکے ہیں نا کہ وہ اگر حکومت میں آ گئے تو ہم جیلوں میں ہوں گے، تو اور کیا ہوگا، یہی ہوگا، تو وہ بھی کہہ چکے ہیں، بہت سارے لوگ اور بھی کہہ چکے ہیں۔ لیکن یہاں پر جو چیز سب سے زیادہ کھٹکنے کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ محسن شاہ نواز رانجھا صاحب کے ساتھ ان کی تصاویر ہیں، نہ صرف محسن شاہ نواز رانجھا صاحب کے ساتھ ان کی تصاویر ہیں بلکہ نون لیگ کے بہت ہی قریبی لوگوں کے ساتھ ان کی تصاویر ہیں۔ حمزہ شہباز صاحب کے ساتھ ان کی جو تصویر ہے وہ بھی بڑی وائرل ہو رہی ہے، جس سے اچھا ایک تو یہ بھی ہوتا ہے نا کہ آپ حکومت میں ہوتے ہیں، آپ وزیر ہوتے ہیں، آپ جاتے ہیں مختلف وزٹس کرنے، جیلوں کی وزٹس کرنے جاتے ہیں، اس کے بعد آپ تصویر بنوا لیتے ہیں، اور یہ تصویر ظاہر ہے ایک حکومت کے بندے کے ساتھ، سرکاری بندے کے ساتھ ایک تصویر ہوتی ہے، اس میں تصویر سے تصویر ہی ہے، اور اس کے علاوہ کیا ہے، تو وہ بہت ساری اور چیزیں ہیں۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں نا کہ محسن شاہ نواز رانجھا صاحب کے ساتھ تصویر، حمزہ شہباز صاحب کے ساتھ تصویر، اور یہ تصویر محض ایک تصویر نہیں ہے، اس تصویر کے کئی پہلا ہیں، اس تصویر کے کئی اینگلز ہیں جو دیکھے جا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ان کو وہاں لانا جہاں اس وقت سب سے مطلوب ترین قیدی یا پھر سب سے مقبول ترین قیدی اس وقت جس جیل میں ہے، اور حکومت یہ چاہتی ہے کہ کسی نہ کسی طور پر ان کو توڑا جائے۔ اور یہاں آپ نے دیکھا کہ خاور مانیکا صاحب کی جو پریس کانفرنس تھی، جس سے بھی یہ اندازہ لگانے والے یہ اندازہ لگا رہے ہیں کہ پریس کانفرنس تو بہت ہی واہیات تھی جو انہوں نے کی بشریٰ بی بی کے بارے میں،
کسی بھی خاتون کے بارے میں اگر کوئی بھی یعنی لچر ترین بات کرتا ہے تو واہیات ترین بات ہی ہوتی ہے، اور پتہ نہیں اس کے عدت کو آپ میڈیا پر ڈسکس کر رہے ہیں، یہ تو بہت ہی نیچ پن کی انتہا ہے جو مانیکا صاحب نے کی۔ اب حکومت کیا چاہے گی؟ ان کو یہاں لایا ہے، حکومت یہ چاہے گی کہ کسی نہ کسی طور پر خان صاحب تک یہ پیغام رسانی ہو، جو شاید نہیں ہو رہی تھی جب اسد وڑائی صاحب تھے، تو پیغام رسانی ہو کہ بھئی آپ آئیں بات کر لیتے ہیں، یہ کچھ اور نہ کریں، بات کرتے ہیں۔ تو کیا عمران خان صاحب بات کرنے کے موڈ میں ہیں؟ ان کو مخصوص نشستیں مل گئی ہیں، ان کو ان کا مینڈیٹ واپس ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، بہت دیر سے ملے گا، بہت دیر سے ملے گا، لیکن ان کو نظر آ رہا ہے۔ لیکن اس وقت جس پوزیشن میں عمران خان صاحب، مجھے لگتا ہے کہ حکومت سے مذاکرات نہیں کریں گے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔